कराची के मुख्तलिफ इलाकों में एक बार फिर बारिश, नशेबी इलाकों में जमा पानी ना निकाला जा सका। सुरजानी टाउन सेक्टर 4 में 3 फीट पानी जमा। शहरी हुकूमत कहती है उनके पास इख्तियार नहीं। चेयरमैन पाक सरजमीन पार्टी मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं इतने इख्तियारात तो हैं कि नाले साफ कराए जा सकें। कराची में बिजली है ना पानी, शहरी बहुत मायूस हो चुके, बेहिसी है, मसाइल कौन हल करेगा। हुकूमत का शुगर माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन का फैसला। शुगर कमीशन रिपोर्ट पर एफपीआर, नैब, एससीपी और एफआईए को तहकीकात का हुक्म। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म शहजाद अकबर के गवर्नर, स्टेट बैंक, मुसाबकती कमीशन और 3 सूबों को खत। शुगर माफिया के खिलाफ इक़दामात में ताख़ीर पर मुसाबकती कमीशन से वजाहत भी तलब। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेरे सदारत चीनी और गंदम से मुतालिक इजलास। मुल्क में गंदम और चीनी की सूरत हाल का जायजा। सूबों में गंदम स्टॉक के हवाले से आगाह किया जाएगा। शुगर और गंदम माफिया के खिलाफ कार्रवाइयों से मुतालिक पेशरफ्त पर ब्रीफिंग होगी। वज़ीर-ए-आज़म की गंदम की दरामद और खैबर पख्तूनख्वा में रिजर्व प्राइस पर रिलीज की मंजूरी। वज़ीर खुराक पंजाब अब्दुल अलीम खान ने कहा है वफाकी हुकूमत 15 लाख टन गंदम फौरी तौर पर दरामद करेगी। खैबर पख्तूनख्वा में पंजाब की तरह फ्लोर मिल्स को कम कीमत पर गंदम की फराहमी का फैसला होगा। वफाकी हुकूमत ने फजलुर रहमान के भाई ज़ियाउर रहमान की खिदमात सिंध हुकूमत से वापस ले ली। काबीना डिवीजन ने तबादला वापस खैबर पख्तूनख्वा कर दिया। ज़ियाउर रहमान को हाल ही में डिप्टी कमिश्नर सेंट्रल कराची तैनात किया गया था। वज़ीर-ए-आज़म का पर कौम को एतमाद में लेने का फैसला। ज़राए के मुताबिक इमरान खान कौम से खिताब में स्मार्ट लॉकडाउन पॉलिसी की आलमी सतह में पज़ीराई, मौसर हिकमत अमली पर बात, अवाम से ईद उल अज़हा पर एसओपीज़ पर अमल दरामद की अपील भी करेंगे। पंजाब भर में 10 रोज के लिए लॉकडाउन का फैसला। इतलाक रात 12 बजे से होगा। ईद के दिनों में फैसला किया गया। सूबे भर की तमाम मार्केट्स 10 रोज के लिए बंद रहेंगी। मेडिकल स्टोर्स और ग्रॉसरी शॉप साबिका एसओपीज़ के मुताबिक खुली रहेंगी। वज़ीर-ए-आज़म की स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी कामयाब रही। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है स्मार्ट लॉकडाउन की मुखालिफत करने वालों को अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। ईद उल अज़हा पर भी एसओपीज़ पर अमल दरामद यकीनी बनाना होगा। एहतियात जरूरी है। वफाकी वज़ीर असद उमर कहते हैं ईद उल अज़हा पर अवाम को एसओपीज़ पर अमल दरामद करना होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा हुकूमती इक़दामात अवाम के मफाद में हैं, एसओपीज़ जाने बचाने के लिए हैं। एनसीओ से इजलास में ईद उल अज़हा, मवेशी मंडियों से मुतालिका उमूर पर गौर। हुकूमत ने नए नैब तरमीमी बिल के मुसव्वदे से सेक्शन 6, 7 और 8 वापस ले ली। सेक्शन 6 में तरमीम करके चेयरमैन नैब की मुद्दत मुलाजमत में तौसी की जाना थी। डिप्टी चेयरमैन नैब और प्रोसिक्यूटर जनरल की मुद्दत मुलाजमत में तौसी की तरमीम भी वापस ले ली गई। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस पर अपोजिशन का हुकूमती इत्तेहादियों को भी बुलाने पर गौर। बिलावल भुट्टो की अख्तर मेंगल से मुलाकात के बाद काफ लीग और एमक्यूएम को बुलाने का इनकार। ज़राए के मुताबिक फैसला कोऑर्डिनेशन कमेटी करेगी। एहसन इकबाल नैब के चक्कर लगा लगा कर अपना ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाज़ुल हसन चौहान का कहना है एहतिसाब के चक्करों में फंसे एहसन इकबाल बहके बहके बयानात दे रहे हैं। पीपल्स पार्टी बरसों से पाकिस्तान को मुआशी तौर पर नुकसान पहुंचाने के लिए कोशां। वफाकी वज़ीर अली ज़ैदी का कहना है लगता है पीपल्स पार्टी कराची से बदला ले रही है। जब तक पाकिस्तान ऐसे मुजरिमों से खुद को छुड़ा नहीं लेगा असल सलाहियत का इदराक नहीं कर सकेंगे। स्पीकर पंजाब असेंबली परवेज इलाही से शिया उलमाए कौंसिल के मरकजी सेक्रेटरी जनरल अल्लामा आरिफ वाहिदी की मुलाकात। तहफ़्फ़ुज़ बुनियादी इस्लाम बिल पर तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने पर लाहे अमल मुरतब किया गया।
محسن شاہنواز رانجھا کی نیب طلبی کے خلاف درخواست پر سماعت، ڈی جی نیب پیش ہو کر نوٹس کی قانونی حیثیت سے آگاہ کریں، لاہور ہائی کورٹ کا حکم۔ لاہور میں 62,000 کمرشل پرائیویٹ گاڑیاں انکم ٹیکس نادہندہ نکلنے کا انکشاف، جرمانے کے ساتھ انکم ٹیکس وصول کرنے کا فیصلہ۔ انکم ٹیکس نادہندہ گاڑیوں کے ذمے 25% جرمانے کے ساتھ 2 ارب 10 کروڑ روپے واجب الادا ہے۔ جنوبی ایشیا میں سفارتی تعلقات کا توازن بدلنے لگا، پاکستان اور بنگلہ دیش کے مابین سفارتی تعلقات میں اہم پیش رفت، 3 برس کے تعطل کے بعد پاکستانی ہائی کمیشن ڈھاکہ میں مکمل فعال، پاک بنگلہ دیش تعلقات میں بہتری سے بھارت پریشان۔ سعودی عرب کے مختلف شہروں سے عازمین حج مکہ مکرمہ پہنچنے لگے، مینا، مزدلفہ اور عرفات میں تمام مساجد میں صفائی اور جراثیم کش سپرے کا کام مکمل۔ سعودی وزارت اسلامی امور نے حج سے پہلے مینا، مزدلفہ اور عرفات میں تمام مساجد میں صفائی ستھرائی کا کام مکمل کر لیا ہے۔ گوادر بندرگاہ سے پہلی بار افغانستان کے لیے تجارتی سامان کی ترسیل شروع، افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کے سامان کی پہلی کھیپ بذریعہ سڑک گوادر پورٹ سے افغانستان روانہ کی گئی۔ پورٹ حکام کے مطابق افغان ٹرانزٹ ٹریڈ کا سامان 15 ٹرالرز پر مشتمل ہے۔ اور کرکٹ شائقین کے لیے اچھی خبر، پاکستان سپر لیگ کے بقیہ میچز غیر ملکی کھلاڑیوں کی غیر موجودگی میں ہی مکمل ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق پی سی بی نے کہا ہے کہ ملتان سلطانز کو ٹیبل پر نمبر 1 پوزیشن کی بنیاد پر چیمپئن نہیں بنایا جا سکتا۔ سال کے مسلسل جدوجہد کے بعد عوام نے پاکستان کا مقبول ترین لیڈر، پاکستان کا وزیر اعظم چنا۔ اس پہ بات کرنے سے پہلے میں اپنی پوری قوم کو جو دیکھ رہے ہیں ان کو بتاؤں کہ جس طرح کے خطے میں اس وقت کرونا کے وبا کے مقابلے میں پاکستان بہتر جا رہا ہے اور اس پہ قابو کی طرف ہم جا رہے ہیں، تو عید الاضحیٰ کے موقع پر میں سب سے گزارش کرتا ہوں کہ جس طرح NCOC میں بہترین کام ہوا، تو جو SUPs جاری کیے گئے ہیں اس عید پر بھی آپ نے ان کے اوپر عمل درآمد کرنا ہے، تاکہ جس طرح ہم نے پوری دنیا اس وقت مثال دے رہی ہے کہ جو بہترین اکانومیز تھی، بہترین ہیلتھ نظام تھا، وہ کس طرح اس کے سامنے بے بس دکھائی دیا اور ہم سب نے مل کر کس طرح اس کا مقابلہ کیا، تو اس SOPs پہ ہم نے عمل کرنا ہے۔ اب ذرا آتے ہیں، کچھ دیر پہلے ایک پریس کانفرنس ہوئی اور آغاز میں ہی انہوں نے سلیکشن کی بات کی۔ اب یہ بات کون کر رہا تھا؟ میں بھی آپ کو دکھاؤں گا کہ کس طرح موصوف نے ایک پرچی کو بنیاد بنا کر اپنی سیاست کا آغاز کیا۔ اب جس کی سیاست کا آغاز پرچی سے ہوا ہو وہ جمہوریت کو کیا جانے، اور چونکہ ان کی تعلیم بھی پاکستان سے باہر ہے، کیونکہ قوم کے پیسے پہ اگر صحیح معنوں میں احتساب ہو، میں ہمیشہ کہتا ہوں تو آکسفورڈ کی فیس بھی واپس ادا کرنا پڑے گی، تو اگر صحیح معنوں میں احتساب اس ملک کے اندر ہو تو آپ دیکھ لیں گے کہ ان کو اپنی فیس بھی واپس ادا کرنا پڑے گی۔ لیکن اس سے ایک اور نقصان بھی ہو رہا ہے کہ ان کو پاکستان کی تاریخ کا علم ہی نہیں ہے۔ میں چند حقائق آپ کے سامنے رکھوں گا۔ سب سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ پیپلز پارٹی جس کی بنیاد ذوالفقار علی بھٹو نے رکھی تھی، یہ تو خیر بھٹو کی پارٹی رہی نہیں، یہ تو زرداری نے اور فرزند زرداری نے ایک مخصوص علاقے کی جماعت اس کو بنا کے رکھ دیا ہے۔ لیکن ان کی سیاست کا آغاز کیسے ہوا تھا؟ آپ کو یاد ہوگا سکندر مرزا کو لکھے گئے خط کا اور کس طرح وہ تعریفیں ہوئی تھی۔ ان کو تاریخ کا علم نہیں ہے، میں وہ خط پڑھ کے سنانے کی بجائے میڈیا کے اوپر چھوڑ دیتا ہوں کہ جب ان کی پریس کانفرنس دکھائی جائے تو اس وقت گزارش ہی کر سکتا ہوں کہ اگر اس خط کا بھی قوم کو پتا چلے کہ کس انداز سے تعریفیں ہو رہی ہے، کون کس کو ڈیڈی کہتا تھا۔ ایشو جو انڈیا کہتا تھا کہ ہمارا اندرونی مسئلہ ہے وہ انٹرنیشنلائز ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد کلبھوشن کے حوالے سے بات کی۔ میں سوال پوچھتا ہوں کہ ICJ میں کون نے وہ جوریڈکشن جو ہے وہ تسلیم کی؟ ویانا کنونشن کی کس نے بات کی؟ کون شرماتا تھا کلبھوشن کا نام لینے کے لیے؟
کس کا ویڈیو بیان اور کس کی سٹیٹمنٹ کو آئی سی جی میں پاکستان کے خلاف چلایا گیا، یہ ہم نہیں ہے، اپوزیشن میں جو بیٹھے لوگ ہیں. لیکن آج اگر پاکستان کوئی بہتری کے لیے کام کر رہے اور پارلیمنٹ میں پوری بریفنگ دی گئی تو آپ اس کے اوپر سیاست کرتے ہیں. آپ کو دکھ اس چیز کا ہے کہ آج کشمیر پوری دنیا میں ایک بہت بڑا ایشو بن کے کیوں سامنے آیا؟ آپ کو دکھ اس چیز کا ہے کہ انڈیا اور مودی کی پالیسیز کی وجہ سے کس طرح اس کو بے نقاب کیا گیا. دکھ اس چیز کا ہے کہ آج اسلام کا پاکستان کا کشمیر کا سفیر بن کے اقوام متحدہ میں عمران خان جاتے ہیں تو پوری دنیا ان کی آواز سنتی ہے. اس کے اوپر کوئی بات نہیں، اپنی ہی کرتوتوں کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. آئی سی جے میں بیان آپ کا پاکستان کے خلاف چلایا جاتا ہے.